लूका की इंजील है। लूका की इंजील है, उसका पहला बाब। उसकी वर्स नंबर 46 से हम पढ़ेंगे। इसको मरियम की हमद का गीत भी कहा गया है, या मरियम हमद का गीत गाती है। और आज हमारा मजमून भी है कि मेरे पास भी एक गीत है। क्या मजमून है जी हमारा? मेरे पास भी एक गीत है। ये इस तरह कह लें, इस क्रिसमस पर मेरे पास भी एक गीत है। जी रिपीट कीजिएगा मेहरबानी से। मेरे पास गीत है। मेरे पास भी एक गीत है। फिर मरियम ने कहा कि मेरी जान खुदावन की बड़ाई करती है और मेरी रूह मेरे मुनज्जी खुदा से खुश हुई, क्योंकि उसने अपनी बंदी की पस्त हाली पर नजर की और देखा अब से लेकर हर जमाना के लोग मुझको मुबारक कहेंगे, क्योंकि उस कादर ने मेरे लिए बड़े बड़े काम किए हैं और उसका नाम पाक है। और उसका रहम उन पर जो उससे डरते हैं पुष्ट दर पुष्ट रहता है। उसने अपने बाजू से जोर दिखाया और जो अपने कहीं बड़ा समझते थे उनको परागंदा किया। उसने इख्तियार वालों को तख्त से गिरा दिया और पस्त हालों को बुलंद किया। उसने भूखों को अच्छी चीजों से सैर कर दिया और दौलतमंदों को खाली हाथ लौटा दिया। उसने अपने खादिम इसराइल को संभाल लिया ताकि अपनी इस रहमत को याद फरमाए जो इब्राहिम और उसकी नस्ल पर अब तक रहेगी, जैसा उसने हमारे बाप दादा से कहा था। खुदा के कलाम पर खुदा ही की बरकत हो, आमीन। क्रिसमस सिर्फ सजावट की हद तक नहीं है। क्रिसमस बस चरनी की बात नहीं है, तोहफे तोहफे एक दूसरे को देने की बात नहीं है, अच्छे बेहतरीन खाने बनाने की बात नहीं है, जस्ट ये एक दूसरे से मुलाकात की बात नहीं है। क्रिसमस यीशु मसीह को हकीकी तौर पर जान लेना और उसकी सितारिश करना है। अब इस क्रिसमस को देखें, जब खुदाम यीशु मसीह पैदा हुए तो आपको चंद चीजें बड़ी ही वाज़ेह नजर आएंगी। आपको फरिश्ते काम करते हुए दिखाई देंगे, लोगों को ख्वाब आ रहे हैं, लोग मुतहर्रिक हैं। हम कुछ लोग रुके हुए भी आपको नजर आएंगे। और अगर इस क्रिसमस पर मैं और आप उन लोगों की तरह जो रुके हुए, जिनके पास सच्चाई थी, जिनके पास इल्म था, उनकी तरह मैं और आप ना हो, बल्कि मजूसियों की तरह, बल्कि चरवाहों की तरह मैं और आप मुतहर्रिक नजर आए। वो मुतहर्रिक पता क्यों थे? एक तो यीशु को सिजदा करने के लिए, सेकंड गाने के लिए, और आपको वो नजर आएंगे वर्शिप करने के लिए, और थर्ड थिंग दूसरों को बताने के लिए, दूसरों तक गवाही देने के लिए। ये क्रिसमस, अगर आप पहले क्रिसमस को मत्ती और लूका के अंदर पढ़ें, चार लोग मुतहर्रिक थे, मैं फिर कह रहा हूं। और किस बात में मुतहर्रिक थे? पहली बात गाने के लिए, वर्शिप करने के लिए। सेकंड, वो वर्ष जा रहे थे उसको सिजदा करने के लिए, उसकी ताजीम करने के लिए। और फिर थर्ड थिंग, लोगों को बताने के लिए वो मुतहर्रिक थे। वो खुशखबरी दूसरों तक पहुंचा रहे थे। आपको क्रिसमस नजर आएगा कि आउटकास्ट लोग जो थे उनको चुन लिया गया, खारिज लोग जो थे, जिनकी कोई हैसियत नहीं थी, उनको चुन लिया गया, उनको ले लिया गया। अच्छा देखिए, मैं ना थोड़ा डिस्टर्ब होता हूँ, मेहरबानी आगे आगे हो जाए, है जगह भी, प्लीज थोड़ा भाई आप भी हो जाए। बच्चे पीछे बैठ रहे, कोई और लोग आएंगे तो अब देखिए आप हिलेंगे तो काफी जगह बन जाएगी। दो आगे हो जाओ। तो ये आपको क्रिसमस पर नजर आएगा। क्रिसमस पर जो मेरा मजमून है वो ये है, क्रिसमस पर आपको चंद लोग गीत गाते हुए नजर आएंगे, खुदा उनकी हमद करते हुए जो हैं वो नजर आएंगे। पहला हमने अभी गीत किसका पढ़ा है? मरियम का। मरियम हमद कर रही है, मरियम हमद कर रही है, आपने याद रखना है। फिर आप शमा उनको देखेंगे,
وہ گیت گا رہا ہے، وہ خدا کی حمد کر رہا ہے۔ سیکنڈ نمبر پر کون ہے؟ شمعون۔ آپ نے میری طرف دھیان دینا، پھر ہم جلدی ختم کر لیں گے۔ شمعون گیت گا رہا ہے۔ آپ زکریا کو دیکھیں گے، اسی چیپٹر میں آپ 67 ورس دیکھیں، لکھا ہے اور اس کا باپ یعنی یوحنا کا باپ زکریا روح القدس سے بھر گیا اور نبوت کی راہ سے کہنے لگا خداوند اسرائیل کے خدا کی حمد ہو۔ تو تیسرا بندہ کون ہے؟ زکریا روح القدس سے بھر گیا اور نبوت کرنے لگا اور خداوند کی کیا کرنے لگا؟ حمد کرنے لگا۔ پہلا گیت کون گا رہی ہے؟ مریم۔ دوسرا گیت کون گا رہے ہیں؟ شمعون۔ اور تیسرا گیت کون گا رہے ہیں؟ زکریا گا رہے ہیں۔ آگے ایک صفحہ آگے آئیے گا۔ جس علاقہ میں چرواہے تھے، خدا کا فرشتہ ان کے پاس آتا ہے، ان کو خوشخبری دیتا ہے، اور اگر آپ 13ویں آیت پڑھیں، یکایک اس فرشتہ کے ساتھ آسمانی لشکر کی ایک گروہ خدا کی حمد کرتی اور یہ کہتی ظاہر ہوئی، عالم بالا پر خدا کی تمجید ہو۔ میں پھر کہہ رہا ہوں، کرسمس صرف سجاوٹ کر لینا نہیں ہے چرچ، کرسمس صرف نئے کپڑے پہن لینا نہیں ہے، کرسمس صرف ایک دوسرے کو گفٹ دینا نہیں ہے، گھر میں اچھا ٹری کرسمس سجا لینا، کھانے بنا لینا، یہ کرسمس نہیں ہے۔ اس کرسمس پر میرے اور آپ کے پاس بھی ایک گیت ہے اور میں اور آپ اس گیت کو گائیں۔ آمین۔ آمین۔ یہ گیت میرے اور آپ کے پاس، میرا بھی ایک سانگ ہے خداوند، یہ عالم بالا سے آسمانی لشکر آیا ہے اور خدا کی تمجید، خدا کی حمد کرنا شروع ہو گیا ہے۔ اور پھر اسی کے آگے پڑھیں، اگر آپ 5ویں گروپ کو دیکھیں 20ویں آیت، اور چرواہے جیسا ان سے کہا گیا تھا ویسا ہی سب کچھ سن کر اور دیکھ کر کیا کرنے لگے؟ خدا کی تمجید اور حمد کرتے ہوئے لوٹ۔ 5 طرح کے لوگ، مختلف لوگ، اور مجھے کہنے دیں، ٹھیک ہے وہاں پر حمد کا لفظ نہیں لکھا ہوا لیکن سجدہ لکھا ہوا ہے اور انگلش میں اس کو ورشپ کہتے ہیں۔ مجھے کہنے دے ایک اور گروپ بھی تھا جو ورشپ کر رہا تھا، جو حمد کر رہا تھا، اور وہ مجوسیوں کا گروپ تھا۔ بے شک وہاں پر یہ ورڈ پریز یا حمد نہیں ہے یا تمجید نہیں ہے، پر انہوں نے بو ڈاؤن کیا ہے، وہ اس کے آگے گر گئے ہیں۔ اگر میں اور آپ یہی حقیقی ستائش ہے، یہی حقیقی ورشپ ہے، ہم گر جائیں، تو مالک ہے، تو رازق ہے، تو حقیقی بادشاہ ہے، تو میرا سب کچھ ہے۔ تو کرسمس اصل میں گیت گائے جا رہے ہیں۔ آمین آمین۔ کرسمس، اس کرسمس پر اگر میں نے اور آپ نے گایا نہیں، میں کیوں بار بار کہہ رہا ہوں گائیں، آئیں چرچ گائیں، آئیں بھائیوں گائیں۔ کئی گیت ہوں گے جو آپ کے بڑے فیوریٹ ہوں گے، ان میں سے شاید ایک میرا بہترین سانگ ہوگا، آپ بھی کہہ سکتے ہیں۔ ہاں اچھے گیت آتے جائیں جو میری اور آپ کی زندگی کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں تو شاید وہ لسٹ 10 سے بھی اوپر چلی جائے، لیکن وہ میرے اور آپ کے ہارٹ فیوریٹ ہوں گے۔ یہ گیت میرا ہارٹ فیوریٹ ہے۔ جب میں چھوٹا تھا میں زبور گاتا تھا تو مجھے یہ زبور بڑا پسند ہے، تیری نجات دے شوق سے میں اونچی اونچی گانا۔ اچھا میں نے زبور اور سیکھنے شروع کیے، اور زبور تو خیر ہیں ہی ایسے کمال دھنے بن گئی ہیں کہ ایک ایک زبور کے اندر خدا کی حضوری، مسا اور خوبصورت دھنے ہیں۔ پھر گیت کئی سنتے ہیں اور وہ ایسا لگتا ہے یہ میرا گیت ہے، اور ہاں ان گیتوں میں سے کئی گیت آپ کو لگے گا یہ میری کہانی ہے، گیت بیان کر رہا ہے۔ میں کل جب پریئر کر رہا تھا تو ایک گیت میری زبان پر آیا جو میں نے بچپن میں سیکھا تھا، تیرا پیار ہے بڑا، تیرا پیار ہے بڑا، میں جو پہلے مردہ تھا تو نے ڈالی مجھ میں جان۔ اگر میں سچ کہوں نا، یہ گیت میرا اور آپ کا سب کا گیت ہے، یہ میری اور آپ کی کہانی کو بیان کرتا ہے۔ آمین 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 آمین۔ آج میں اور آپ منہ کھولیں اس کلام کے بعد، اور اگر یہاں پر آپ اپنا گیت نہ گا سکیں، شاید ہم ایک ہی گیت گائیں، میں آپ کو کہوں گا مہربانی سے جسٹ 5 منٹ اپنے گھر جا کر نکالیے گا اور آپ کوئی نہ کوئی گیت گائیے گا جو آپ کا پسندیدہ ہے۔ یہ کرسمس منانا، یہ کپڑے پہننا کوئی معنی نہیں رکھتا اگر میں نے اور آپ نے اس کرسمس پر کتنے لوگ ہیں جو خدا ان کی ورشپ کر رہے ہیں، جو خدا ان کی ستائش کر رہے ہیں اور خدا ان کے حضور وہ گیت گا رہے ہیں۔ میں اور آپ اس کرسمس پر بھی ایسا ہی کریں گے۔ آمین آمین آمین۔ شام کو رات کو جب آپ تھک جائیں، کھانا کھا کر تھک جائیں، جب آپ مل کر اور چل پھر کر انجوائے کر کے جب آپ تھک جائیں اور گھر بیٹھے ہوں، مہربانی سے سونے سے پہلے اپنا گیت گائیے۔